أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر إنه ديكا كيف كيسے فعل ربك آپ کے رب نے بأصحاب الفيل ہاتھی والوں کے ساتھ، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ علم یجعل، کیا نہیں بنا ڈالا، نہیں کر ڈالا کیدہم، ان کی تدبیروں کو، ان کی تدابیر کو، ان کی چالوں کو. میں نے صحیح والا دسو کہ کیا نہیں بنا ڈالا ان کی چالوں کو، فی تضلیل، بالکل بیکار بیکار کر ڈالا ان کی تدابیر کو. وارسل، اور بھیجا، روانہ کیا، بھیجا، علیہم، ان کے اوپر، ان ہاتھی والوں کے اوپر، طیرن، ایسے چھوٹے پرندے، اباغول، ابابیل، یعنی ابابیل چھوٹا پرندہ، طیرن غول در غول، غول در غول کے غول کے غول، یعنی بہت سارے تعداد میں ابابیل چھوٹے چھوٹے پرندوں کو بھیجا. ترمیہم، وہ پھینکتے تھے، انہوں نے پھینکا، ہم ان کے اوپر، بحجارتن، ایسے پتھر، ایسی کنکری، من سجیل، جو کہ کچی مٹی کی تھی، جو پکی مٹی کی بنی ہوئی تھی، پکی مٹی کے پتھر ان کے اوپر پھینکے انہوں نے. فجعلہم، سو ان کو کر ڈالا، کعصفن بھوسا، گویا کہ بھوسا ہوتے ہیں، مأکول، ایسا بھوسا جو کہ کھایا ہوا ہو. الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا معاملہ کیا. الم یجعل کیدہم فی تضلیل، کیا ان کی تدابیر کو بالکل بیکار نہیں کر ڈالا. وارسل علیہم طیرا ابابیل، اور ان پر غول کے غول پرندے چھوڑ دیے تھے یا بھیج دیے تھے. ترمیہم بحجارت من سجیل، کہ وہ ان کے اوپر پکی مٹی کی کنکریاں پھینکتے تھے. فجعلہم کعصف مأکول، سو ان کو پھر کر ڈالا اور کھایا ہوا بھوسا. ٹھیک ہے، اچھا جی. سورہ فیل آ رہی ہے، مکی صورت ہے سورہ فیل. مکہ مکرمہ والے چونکہ اس واقعے سے بہت زیادہ بچے بچے کی زبان پر یہ واقعہ تھا، اور ہر ایک اس میں سے بہت سارے لوگ ایسے تھے جو کہ اس کے مشاہد تھے، اور شاہدین میں سے تھے، گواہوں میں سے تھے، ایسے لوگ موجود تھے کہ جنہوں نے اس واقعے کو دیکھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دیکھا. ٹھیک ہے، اس واقعے، جس سال میں یہ واقعہ ہوا ہے اس کو عام الفیل کہا جاتا ہے، عام الفیل، ہاتھیوں والا سال. اس واقعے کو کہ جس سال میں اس طرح سے وہ یادداشت کے طور پر رکھتے تھے، عام الفیل کہا جاتا ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، خیریت؟ انہوں اٹھایا نہیں، فون نہیں اٹھایا جی، کیا ایک دو دفعہ جی جی اسکوٹر پر جی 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 محترم صاحب تشریف لائیں، ہولڈ رکھیے گا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معذرت جی، معذرت. اچھا جی، بات چل رہی تھی عام الفیل کے لحاظ سے کہ یہ سال عام الفیل کہلاتا ہے جس میں یہ واقعہ ہوا ہے، اور یہی وہ مبارک سال ہے کہ جس میں امام الانبیاء، خاتم الانبیاء حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری ہوئی ہے دنیا میں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں ان کا ظہور ہوا، پیدائش ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اس واقعے کے غالباً 40 دن بعد آپ کی تشریف آوری ہوئی ہے، تو یہی وہ سال ہے. اسی میں ایک نقطہ مفسرین کرام نے بیان کیا ہے، چلتے چلتے وہ بھی سن لیں، کہ گرانے آئے تھے وہ لوگ حرم کو، کعبۃ اللہ کو، اللہ کے پہلے گھر کو. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکہ وہدى للعالمین کو، تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرما کر گویا کہ یہ بتا دیا، اعلان فرما دیا کہ اب حرم کا اصل نگہبان آ گیا ہے، لہذا کسی کی جسارت نہیں ہونی چاہیے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی نگہبانی فرمائیں گے. تو یہ بھی ایک نقطے کے طور پر اپنے ذہن میں رکھ لیجیے گا. اچھا، اس واقعے کی ابتدا اور اس کا شروعات جو ہوتی ہے وہ دراصل یمن کا جو حمیر، جو ان کے بادشاہ تھے، جیسے یمن کے جو بادشاہوں کے جو نام ہیں وہ حمیر کہلائے جاتے ہیں، ملوک حمیر کہا جاتا ہے ان کو. اسی طرح جو حبشہ کے بادشاہ تھے ان کو نجاشی کہا جاتا ہے. اسی طرح پھر مصر کے جو بادشاہ کا جو تسلسل ہے ان کو فراعین مصر کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، فراعین مصر، وہ جو وہاں کی لڑی تھی ان کو فراعین کہا جاتا تھا. اور پھر جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں آیا وہ فرعون، ایک خاص شخص تھا، رامسیس بھی اس کا نام، اور دیگر نام بھی کتابوں میں ملتے ہیں. تو یہ اس طرح سے الگ الگ بادشاہ تھے. تو یہ ملوک حمیر میں سے ایک بادشاہ گزرا ہے، ذو نواس، اور یہ وہی مشہور شخصیت ہے جس کو آپ نے سورہ بروج میں پڑھ چکے ہیں، والسماء ذات البروج میں جو آیا تھا بادشاہ کا ذکر، کہ جس نے وہ جو خندق کھدوائی تھی اور بہت سارے مسلمان یعنی اس زمانے کے مسلمان یعنی عیسائیوں کو، جو کہ اہل کتاب تھے، ان کو ہزاروں کی تعداد میں ان کو جلایا تھا ان خندقوں میں پھینک کر. یہ وہی شخصیت ہے. تو یہ ذو نواس جو بادشاہ تھا، اس نے چونکہ بہت سارے لوگوں کو زندہ جلا دیا تھا، اور جو ہے نا سخت خلاف تھا، بت پرست تھا، تو اس کے مقابلے کے لیے شام کے بادشاہ نے حبشہ کے بادشاہ کو خط لکھا کہ آپ قریب ہیں اس کے، یمن کے، لہذا آپ اس کا بدلہ لیں، اور اس کا بدلہ لیں اور اس کو مزہ چکھائیں. چنانچہ حبشہ کا جو بادشاہ تھا اس نے فوج تیار کی اور فوج کو بھیجا، اور اس میں اس کے دو سردار تھے، ایک کا نام تھا ابرہا، مشہور نام، ایک کا نام تھا ابرہا، ہاں لاہور والی ابرہا، اور دوسرے کا نام تھا ارباط، حمزہ را با الف طا، ارباط. ٹھیک ہے، تو ابرہا اور ارباط کو کی سرداری میں، کی سپہ سالاری میں، جی وہ یہ لوگ گئے ہیں یمن، اور جا کر اس کو جو ہے وہ خوب مارا ہے، اور اس کو بلکہ بھاگنے پر مجبور کیا، اور وہ پھر بالآخر اس کو ختم کر دیا، دریا میں وہ غرق ہو گیا، ذو نواس. اب یہاں پر ان کی حکومت چلنی شروع ہوئی تو آپس میں اختلاف پیدا ہوا، ارباط کا اور ابرہا کا، آپس میں جنگ و جدل ہوئی. جنگ و جدال کے بعد ابرہا نے ارباط کو مار دیا، اس کے ماننے والوں کو، جو اس کی فوج تھی اس کو بھی ختم کر دیا، اور پھر شاہ حبشہ کے حکم سے یہ حاکم بن بیٹھا یمن کا حاکم بن بیٹھا، اور یمن کی حکومت اس کے ہاتھ میں آ گئی. حاکم بننے کے بعد جیسے بادشاہوں کے دماغ اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں، تو اس کا دماغ بھی اوپر نیچے ہوا، اور اس نے کیا کیا کہ وہ وہاں پر ایک بڑا کلیسا تیار کیا، اور کلیسا بہت لمبا چوڑا، بہت بڑی بلڈنگ تیار کی اس نے وہاں پر، اس زمانے کے لحاظ سے جو بھی وسائل تھے، اور اس کو خوب مرصع مسجع کیا، سونا چاندی کا بے دریغ استعمال کیا، اور اس سونے چاندی کے استعمال کر کے بہت خوبصورت ترین بنا دیا اس کو، اور بہت ہیوج قسم کی اس نے بلڈنگ بنائی. یہاں تک تو ٹھیک تھا، لیکن آگے پھر اعلان کروا دیا پورے عرب میں، یمن میں، کہ آئندہ کوئی بھی
چونکہ عرب اور یہ اس طرف کے جو قبائل تھے، قریش بھی شامل تھا، قریش کی جو اس طرف یہاں لوگ رہتے تھے، اصل تو وہیں رہتے تھے مکہ مکرمہ، کچھ یہاں پر بھی تھے، اس کے علاوہ کچھ قبیلہ عدنان، قبیلہ قحطان، یہ وغیرہ لوگ ہر سال حج کے لیے کعبۃ اللہ ہی جایا کرتے تھے اور وہاں جا کر حج وغیرہ کرتے تھے، طواف وغیرہ کرتے تھے. تو اس نے اعلان کروا دیا کہ آئندہ کوئی وہاں نہیں جائے گا، سب کے سب یہاں آئیں گے. تھے عیسائی ہی، لیکن اس کے باوجود بھی وہ لوگ وہاں جا کر، اس کا اعتقاد تھا، اس اعتقاد کی وجہ سے وہ لوگ وہاں جایا کرتے تھے. اس نے اعلان کروایا کہ آئندہ کوئی وہاں نہیں جائے گا، سب کے سب یہیں پر رہیں گے اور یہاں اس کلیسا کی عبادت کریں گے. تو یہ آواز ٹھیک آ رہی ہے؟ آواز ٹھیک ہے. تو یہ اعلان اس نے کروا دیا. یہ اعلان کرنے کی دیر تھی کہ عرب کے اندر تشویش پیدا ہوئی. انہوں نے مل کر مقابلہ کرنا چاہا. مقابلہ کرنے سے پہلے ایک صورت یہ ہوئی کہ انہوں نے یہ صورت کی کہ کچھ لوگوں نے، بعض روایات میں قریش کا آتا ہے، بعض میں کسی اور کا بھی آتا ہے، انہوں نے کچھ لوگوں نے کلیسا کے اندر جا کر موقع تاڑ کے وہاں پر پخانہ وغیرہ کیا، گندگی پھیلا دی اور اس کو گندا مندا کر دیا سارا. اس پر اس کو شدید غصہ آیا ابرہہ کو. ایک واقعہ تو یہ ہوا. دوسرا کہ کتابوں میں آتا ہے کہ قریش میں کچھ قبیلہ، مسافر قبیلہ تھا، انہوں نے وہاں پر باہر ٹھہرے تو انہوں نے کھانا پکانے کے لیے آگ جلائی، تو وہ آگ اس کے کلیسا کو لگی، لکڑی وغیرہ کا استعمال تھا، وہ آگ اس کو لگ گئی اور اس بہت بڑا حصہ اس کا خاکستر ہو گیا اور وہ جل گیا، کافی سارا نقصان ہوا اس کا. تو اس پر بھی ابرہہ شدید ناراض ہوا، دونوں ہوں یا کوئی ایک بات ہو. تو اس کے بعد ابرہہ نے پھر جو ہے چڑھائی کرنے کا ارادہ کیا کعبۃ اللہ پر، کہ انہوں نے ان کے ماننے والوں نے اور اس کے مقابلے کی وجہ سے یہ سارا کام ہوا ہے، لہذا میں نہیں چھوڑوں گا کعبۃ اللہ، نعوذ باللہ. شاہ حبشہ سے اجازت مانگی، اس نے نہ صرف اجازت دی بلکہ اپنے ہاتھ سے بڑے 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 بہت حوی قوی الجثہ قسم کا ہاتھی اس کا ایک تھا، بڑا بہت بڑا ہاتھی تھا، عام غیر معمولی جسم کا حامل، اس کا نام بھی آ رہا ہے کتابوں میں محمود، وہ بھیجا اور دیگر 8 اور بھی ہاتھی بھیجے، کل 9 ہاتھی اس نے بھیجے، بہت بڑے بڑے جسم کے ساتھ، اس ہاتھی بان بھی تھے ان کے، وہ لوگ بھی ساتھ بھیجے اور فوج بھی بھیجی. تو لہذا اس نے چڑھائی کرنے کا ارادہ کیا. عرب کو اس پر غصہ آیا، انہوں نے مل کر مقابلہ کرنا چاہا. جگہ جگہ جو عرب اس کے مقابلے پر آئے وہ تہے تیغ ہوتے گئے اور شکست کھاتے گئے، یہ فتح یاب ہوتا گیا. اس پر مفسرین لکھا ہے کہ یہ اللہ کا ایک نظام تھا، اللہ نے اس کو مزہ چکھانا تھا، اس لیے اس پہ یہ فتح یاب ہوتا گیا اور آگے بڑھتا گیا. اور مختلف قبائل کے آتا ہے کتابوں میں، پھر حتیٰ کہ طائف پہنچا ہے. طائف والوں نے سن رکھا تھا کہ اس طرح سے یہ جو ہے نا ہاتھی آ رہا ہے اور اس طرح سب کو رونتا ہوا آ رہا ہے اب رہا، تو لہٰذا اس کا مقابلہ نہ وہ کر سکتے تھے، نہ ہی انہوں نے کیا، بلکہ صلح کر لی اور کہا کہ آپ ہمارے جو بت ہیں لات اور عزہ، حالانکہ یہ خود عیسائی تھا، اس کے باوجود اس نے صلح کر لی اور انہوں نے کروا لی کہ لات اور عزہ کچھ نہیں کہیں گے آپ، بس ان کو ویسے ہی رکھیں گے، آپ نے جو کرنا ہے کریں، کعبۃ اللہ گرانا چاہتے ہیں گرائیں، ہم آپ کا ساتھ دیں گے، اور بلکہ اپنا ایک بڑا آدمی بھی ان کے ساتھ کر دیا جو راستہ دکھائے گا سارا. اس پر یہ وہ آگے بڑھے ہیں اور آگے بڑھ کر پھر انہوں نے وہاں پر مکہ مکرمہ کے قریب ایک جگہ تھی محمد پر انہوں نے اٹھا ہے، اور وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب کے 200 تھے جو کچر رہے تھے، وہ اس کی فوج نے ہتھیا لیے اور وہ ان کو پکڑ کر اپنے باندھ لیا. تو کسی نے جا کر بتایا اس طرح آپ کے اونٹ لیے گئے ہیں. تو اس نے یہاں سے ایک آدمی کو بھیجا سفیر بنا کر کہ جا کر کعبۃ اللہ کے ارد گرد جو لوگ ہیں مکہ مکرمہ میں، ان کو جا کر کہیں کہ میں آپ سے لڑنا نہیں چاہتا اور نہ آپ مجھ سے لڑ سکتے ہیں، میں صرف کعبۃ اللہ کو گرانے آیا ہوں، مجھے وہ کرنے دیں، اگر آپ پیچھے ہٹ جائیں تو اچھا ہے، ورنہ میں آپ سے بھی لڑوں گا اور کعبۃ اللہ کو بھی گراؤں گا. تو لوگوں نے ان کو عبد المطلب جو کہ سردار تھے اس وقت ان کے پاس بھیج دیا، ان سے جا کر بات کریں. انہوں نے بات سنتے ہی کہا کہ یہ بڑی خدا کا گھر ہے، کعبۃ اللہ چھوٹا چھوٹی موٹی عمارت نہیں ہے، لہذا باز آ جاؤ ورنہ وہ خدا تمہیں چھوڑے گا نہیں، وہ اللہ تمہیں چھوڑے گا نہیں، ایسا یقین تھا، وہ تمہیں چھوڑے گا نہیں، لہذا آپ پیچھے ہٹ جاؤ، اپنے ارادے سے باز آ جاؤ. اس نے کہا یہ میں تو یہ نہیں کچھ کہہ سکتا، وہ تو بڑے غصے میں ہے ہمارا سردار، یہ بات آپ جا کر ہمارے سردار سے کریں. اور ان کا کر لیتے ہیں. چنانچہ حضرت عبد المطلب گئے ہیں اور پھر وہاں پر جا کر جب پہنچے ہیں، دور سے جب آتا دیکھا ابرہا نے، تو اپنے
تخت پر نہ بیٹھ سکا، روب دبدبا ایسی وجیہ شخصیت تھی حضرت عبد المطلب کی کہ وہ اس کو وہ نیچے وہ اٹھنے پر مجبور ہوا اور اٹھ کر نیچے بیٹھ گیا، اور پھر اپنے ساتھ بیٹھایا ہے حضرت عبد المطلب کو، ساتھ ترجمان بیٹھا ہے، اور پھر گفتگو شروع ہوئی ہے، اور وہ گفتگو کیا ہے وہ پھر انشاءاللہ اگلی نشست میں ذکر کریں گے، وقت ہو گیا ہے، اگلے استاد سب آ جائیں گے، پھر انشاءاللہ وہ بیان کی جائیں گی کہ وہ کیا باتیں ہیں اور کیا کچھ آگے معاملہ ہوا، اور انشاءاللہ موقع ملا تو اگلی صورت بھی ساتھ ہی کر لیں گے. یہ کوئی بات ہے بھائی شگفتہ، باتیں تو کریں، مائک کھلا ہوا ہے، آئیے. السلام علیکم استاد جی. وعلیکم السلام. جی بھائی جی، یہ جو اس کی آیت نمبر ایک ہے سورہ فیل کی، الم تارا کی ففعال ربک باصحاب الفیل، اس کے بارے میں یہ بریلوی حضرات اس کو وہ بناتے ہیں، دلیل بناتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ آپ نے کیا نہیں دیکھا، تو انہوں نے یہ سارا معاملہ دیکھا تھا، حالانکہ وہ ہاں اس میں یہ اس میں مرض کرتا ہوں کہ ایک تو یہ ہے کہ ہم کسی کا اس طرح نام نہ لیں، بس یہ کہیں بعض احباب اس طرح سے دلیل بناتے ہیں، بس یوں کہہ دیا جائے. دوسرا یہ ہے کہ اس کا جواب انشاءاللہ آخر میں آ رہا ہے جب ان الفاظ کی تشریح ہوگی. ابھی تو پس منظر بیان ہو رہا نا، اس صورت کا پس منظر بیان ہو رہا ہے، جب ان الفاظ پر آئیں گے تو اس کے بھی دو جواب ہیں، وہ انشاءاللہ ہم پیش کریں گے. ٹھیک ہے، کل انشاءاللہ. بہت شکریہ، السلام علیکم. یہ جو تھے نا باجی نے پوچھا ترجمان، اصل میں یہ لوگ عربی بولتے تھے اور وہ جو ابراہ وغیرہ تھا وہ عربی نہیں بولتے، عبرانی بولتے تھے، اس لیے تو بیچ میں ترجمان وغیرہ رکھا گیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گفتہ جی جو آپ نے